أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي على في توحده وتنع في تفرده وجلى في سلطانه وعظم في أركانه مجيدا لم يزل محمودا لا يزال باري المسموكات داعي المدعوات جبار الأرضين والسماوات سبوح قدوس رب الملائكة والروح والصلاة والسلام على سيد أسلم في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود أبي القاسم أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين عذب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد فقال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا وقل ربي أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. تفسیر کے سلسلے کی یہ 25ویں تقریر آپ سماعت فرما رہے ہیں اور اس لحاظ سے اب وقت اتنا کم رہ گیا ہے کہ تمام وہ مسائل جو اس سورے سے متعلق ہیں وہ یقیناً زیر بحث نہ آ سکیں گے اس لیے کہ یہ میری دلی تمنا ہے کہ جو حضرات سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں وہ جس کسی مسئلے کو سمجھیں تو اس طرح سے کہ سارے تفاصیل کے ساتھ وہ مسئلہ ذہن نشین ہو جائے میں نے یہی کوشش کی ہے اور اب بھی اس آئے واپی ہدایہ کے سلسلے میں میری کوشش یہی ہوگی کہ میں امہات مسائل پر
آپ سے گفتگو کروں. ایک بات جہاں سے آج تقریر کو شروع ہونا چاہیے اور جس پر آپ کی توجہ لازمی ہے وہ یہ ہے کہ بدو آدم و عالم سے دین ہے. اگر اس کائنات کا کوئی خالق ہے اور اگر اس کی بندگی مخلوق پر لازم ہے تو یقیناً اس نے اپنے لطف سے ان بندوں کو بھیجا ہوگا جو دوسرے بندوں کو اس دین کی طرف بلائے. چنانچہ وضاحت کر دی گئی اس امر کی کہ دنیا کبھی دین سے خالی نہیں رہی اور قرآن مجید پر اگر ملت مسلمہ کا اجماع ہے کہ یہ کتاب من اللہ ہے اور حق ہے تو قرآن نے کہا ان الدین عند اللہ الاسلام. اللہ کی اندیت میں جو دین ہے وہ اسلام ہے. اور آیت ختم نہیں ہوئی, پوری آیت سنیے. ان الدین عند اللہ الاسلام ومختلف الذین اوتوا الکتاب الا من بعد ما جاءهم العلم بغیا بینہم. اور جن جن کو ہم نے کتاب دی تھی انہوں نے اختلاف نہیں کیا مگر اپنی ذاتی دشمنی, اپنے ذاتی عناد اور اپنی باہمی بغاوت و عداوت کی بنا پر یہ اختلافات ہوئے. دین میں اختلاف نہیں تھا, دین ایک تھا. اور صاحبان کتاب یعنی تورات و زبور و انجیل و صحف موسیٰ و صحف ابراہیم جتنے بھی آئے تھے ان سب کے لیے دین ایک تھا. مگر اختلاف اس وقت ہوا جب صاحبان کتاب اپنی باہمی عداوت اور اپنے آپس کی دشمنی سے جب ایک دوسرے کو برا سمجھنے لگے تو اس دن سے اختلاف رونما ہوا. اس اختلاف کا نتیجہ یہ تھا کہ ایک دوسرے کے دین سے بیزار ہو گیا اور اس طرح دین حق آہستہ آہستہ پردے میں نہاں ہوتا چلا. ان الدین عند اللہ الاسلام, اللہ کی اندیت میں جو دین ہے وہ اسلام. اولئک الذین انعم اللہ علیہم من النبیین, یہی وہ لوگ تھے کہ اللہ نے انبیاء میں سے ان پر اپنی نعمتوں کو نازل کیا تھا. من ذریت آدم, آدم کی اولاد میں سے. وممن حملنا مع نوح, اور ان لوگوں میں سے جن کو ہم نے نوح کے ساتھ کشتی میں سوار کیا تھا. ومن ذریت ابراہیم و اسرائیل,
اور ابراہیم کی ذریت میں اور اسرائیل کی ذریت میں وممن ہدینا واجتبینا اور ان سب میں سے جن کی ہم نے ہدایت کی اور جن کو ہم نے مجتبا کیا اپنی نعمتوں سے سرفراز کیا یہ وہ بندے تھے کہ اذا تليت عليهم آیات الرحمن خروا سجدا وبكيا جب ان کے سامنے آیات الہی کی تلاوت کی جاتی تھی تو روتے روتے سجدوں میں گر پڑتے تھے. یہ آدم کی ذریت, یہ نوح کے ساتھ کشتی میں آنے والے, یہ ابراہیم و اسماعیل کی اولاد, یہ وہ بندے جن کو ہم نے مجتبا کیا, یہ بندے جن کو ہم نے ہدایت دی, یہ سب بندے وہ تھے کہ جب ہماری آیتوں کی تلاوت کی جاتی تو یہ سجدے میں گر پڑتے. مگر ہوا کیا, فخلف من بعدهم خلف, ان کے بعد بری نسلیں پیدا ہوئی. نتیجہ کیا ہوا, اضاعوا الصلاۃ, انہوں نے نماز کو غارت کر دیا. اضاعوا الصلاۃ واتبعوا الشہوات, شہوتوں میں مبتلا ہوئے, نماز کو غارت کیا, نماز کو ضائع کیا. نماز آدم کے ساتھ ہے, نماز نوح کے ساتھ ہے, نماز ابراہیم کے ساتھ ہے, نماز اسرائیل کی اولاد میں ہے, اور نماز مشتبہ بندوں کے ساتھ ہے, نماز ہدایت یافتہ بندوں کے ساتھ ہے. مگر جب نسلیں بگڑ گئیں اور آپس میں اختلاف شروع ہوا تو اضاعوا الصلاۃ, ان لوگوں نے نماز کو ضائع کیا, نماز کو ضائع کیا. ظاہر ہے جب نسلیں بگڑتی چلیں اور ہم یہ دیکھتے چلے کہ پیغام حق نقصان اٹھا رہا ہے, ہم نے بھی کوشش یہ کی, وَإِن يَكْفُرْ بِهَا هَؤُلَاءِ, کہ اگر یہ لوگ نبی سے اپنے کافر ہو جائیں, فَقَدْ وَكَّلْنَا بِهَا قَوْمًا لَيْسُوا بِهَا بِكَافِرِينَ, ہم نے بھی ہر نبی کے ساتھ ایک قوم کو مقرر کر دیا جو کبھی کافر نہیں ہو. دیکھیے نماز پہ بحث جاری ہے, اور میں چاہتا تھا کہ یہ بحث پوری طرح سے آپ سمجھ لیں. دین ایک ہے, اور وہ دین اسلام, ان الدین عند اللہ الاسلام. اسی دین کے ساتھ آدم آئے, اسی دین کے ساتھ وہ لوگ آئے جو نوح کے ساتھ کشتی میں سوار ہوئے, اسی دین کے ساتھ ابراہیم اور اسرائیل. اسماعیل کا نام نہیں لیا ہے کیونکہ ابراہیم کی دو شاخیں چل رہی ہیں, ایک بنی اسماعیل ایک بنی اسرائیل. تو چاہتا ہوں ومن ذریت ابراہیم و اسرائیل, ابراہیم اور اسرائیل کی ذریت. یہ آیت سورہ مریم سے پڑھ رہا ہوں, سورہ مریم 19 سورہ ہے قرآن مجید کا. تلاوت کے دوران اس آیت کا خیال رکھیے, ارشاد فرمایا کہ پھر مشتبہ بندے تھے, ہدایت یافتہ بندے تھے, مگر ان کے بعد آنے والی نسلوں نے نماز کو ضائع کر دیا اور شہوتوں مبتلا ہو گئے. ظاہر ہے کہ یہ وہی لوگ ہیں جو عذاب کو بھگتیں گے اور عذاب ان پر مسلط کیا جائے. ایک مرتبہ یہاں تک پہنچنے کے بعد اب پھر بلندیوں پہ جائیے تو پتہ چلے گا عیسیٰ. عیسیٰ کے متعلق آپ کو معلوم ہے کہ ماں بچے کو لے کر صحرا سے آئی تو مریم کے جاننے والوں نے یا زکریہ کے ماننے والوں نے کہا کہ مریم یہ تم نے کیا کیا, یہ تم نے کیا کیا. ما کان ابو کی امرأ سوء وما کانت امک بغیا, تمہارا باپ تو برا آدمی نہیں تھا,
نہ تمہاری ماں بدکار تھی. مریم چپ ہوئی فاشارت الیہ, مگر اشارہ بچے کی طرف کیا. تو ان لوگوں نے کہا کیف نکلم من کان فی المہد صبیا, کیسا بات کریں اس سے جو بچہ گہوارے کا ہو, جھولے کا ہو, اسے ہم بات کیا کریں. قالا, ایک مرتبہ بچہ گویا ہوا, انی عبداللہ آتانی الکتاب وہ جعلنی نبیا, میں اللہ کا بندہ ہوں, مجھے کتاب دی گئی اور مجھے نبی قرار دیا گیا. وہ اوسانی بالصلاتی والزکاۃ, مجھے وصیت کی گئی, حکم دیا گیا کہ نماز ہو اور زکات ہو. ما دم تو حیا, جب تک میں زندہ ہوں. عیسیٰ کے زمانے میں بھی نماز ہے زکات ہے. عیسیٰ کے زمانے میں بھی نماز ہے اور زکات ہے. وَأُوصَانِي بِالصَّلَاةِ وَالزَّكَاةِ مَا دُمْتُ حَيًّا بَرًّا بِوَالِدَتِي, اور میں اپنے ماں کے ساتھ نیکی کروں, یہ بھی حکم ہے, اور میں کبھی جبار اور شقی نہیں بنوں گا. اب اور اوپر مریم ان کی ماں ہے, ارشاد ہوا یا ان اللہ اصطفى, سورہ آل عمران, یہ سورہ مریم و آل عمران تیسرا سورہ. ان اللہ اصطفى کے وہ تحر کے, یا مریم و ان اللہ اصطفى کے وہ تحر کے وہ اصطفى کے علی نساء العالمین, اے مریم اللہ نے تجھ کو مصطفیٰ کیا, طاہر کیا, اور عالمین کی عورتوں پر اللہ نے تجھ کو برگزیدگی دی. یا مریم اقنتی لرب کے وَاسْجُدِي وَارْكَعِي مَعَ الرَّاكِعِينَ, اے مریم قنوت پڑھ اور سجدے کر اور رکوع کر, رکوع کرنے والوں کے ساتھ کوئی راکعین کا گروہ ہے؟ یا مریم اقنتی لربک واسجدی وارکعی مع الراکعین, یہ مریم. اور اس کے بعد اور اوپر اسماعیل, حضرت اسماعیل آئے تو اپنی اولاد کو انہوں نے کہا کانا یعمر اہلہ بالصلاتی والزکاتی. اسماعیل ہمیشہ اپنی اولاد سے کہتے تھے کہ دیکھو نماز کے پابند رہو اور زکات دو. تو زکات اور نماز یہ دونوں شرائع ما قبل اسلام میں جاری و ساری تھے اور اجزائے دین تھے. اور اس کے بعد ابراہیم, ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم ربنا لیقیم الصلاۃ, پروردگار میں اپنی اولاد کو آباد کر رہا ہوں تیرے مقام محترم کے قریب, بے آب و گیاہ وادی صحیح, مگر یہ میری اولاد نماز کو قائم کرے گی. ابراہیم اور نماز, اسماعیل اور نماز, ذریت ابراہیم و اسماعیل اور نماز, ذریت نوح اور نماز, اور آگے ذریت آدم اور نماز. تو اس طرح سے نماز پڑھنے والوں کا ایک طبقہ ہے, ایک طبقہ ہے, اور اسی واسطے پہلی وحی جس دن آئی اس دن یہ ارشاد ہوا اقرا بسم ربک الذی خلق, اس کے ساتھ ہی ارائیت الذی ینہا عبدن اذا صلی, تو نے دیکھا اس کو جب میرا بندہ نماز پڑھتا ہے تو روکتا ہے. ابھی نماز کے تشریح ہونے کا بظاہر حکم نہیں ہے, مگر بندہ نماز پڑھ رہا ہے, کوئی روک رہا ہے؟ یہ بحث کل تھی اور میں نے اتنی تمہید آج آپ کے سامنے رکھی کہ انبیاء ما سبق کی شریعتوں میں صلات کے ساتھ زکات کا بھی ذکر ہے, اور آپ کے پاس بھی جہاں جہاں یقیمون الصلات ہے یوتون الزکات. نماز زکات, نماز
طلب ہے، زکات نظر ہے، نماز دعا ہے، زکات قربانی ہے. تو اس طرح سے کچھ لو تو کچھ دو، اور یہ ہر نبی کے ساتھ ہے، ہر نبی کی امت کے ساتھ ہے. مگر یہی کہ امتوں نے آپس میں اختلاف کیا، دین کو تباہ کرنے کی کوشش کی، اور ایسی اولاد آئی فخلف من بعدہم خلف اضاعوا الصلاۃ، انہوں نے نماز کو ضائع کیا. یہ اور بات ہے کہ یہ نماز شریعت موسوی میں اس کی صورت ممکن ہے کچھ ہو، شریعت ابراہیمی میں اس کی صورت کچھ اور ہو. قرآت کے اعتبار سے، اٹھنے بیٹھنے کے اعتبار سے، آداب طہارت کے اعتبار سے، مقدمات کے اعتبار سے ممکن ہے کچھ اور ہو، مگر اصل نماز کا وجود ہے. مگر زکات کے متعلق تو آپ کچھ بھی نہیں کہہ سکتے، اس لیے کہ وہاں تو دینا ہے، دینا ہے. اب وہ اللہ کی راہ میں دینا ہے، قربانی دینا ہے، اللہ کی راہ میں اس کے حق کو ادا کرنا ہے، اس کے دوسرے بندوں کو دینا ہے. تو زکات انسانوں کی بھیٹ نہیں، یعنی یہ نہیں کہ بتوں کے سامنے لے جا کے انسان کو قتل کر دیا کہا زکات ہے، نہیں، یہ اختلاف کا نتیجہ ہے قتل. اختلاف جہاں دین میں پیدا ہوا وہاں انسانوں کو قتل کیا گیا، مگر جب ان اختلاف نہیں تھا تو زکات ہے کہ دو، اللہ کی راہ میں دو تاکہ تمہارا مال پاک ہو، تاکہ اس میں نمو پیدا ہو، تاکہ مال میں اضافہ ہو. تو یہ نماز اور زکات ہر دور میں، ہر دور میں. تو اس طرح سے جب وہ زمانہ آیا جہاں پیغمبر یہ کہتے ہیں لقد لبست فیکم عمرا من قبلہ افلا تعقلون، میری تو ایک عمر گزری ہے نبوت سے پہلے تم میں، کیا تم عقل سے کام نہیں لیتے؟ تو یہ ایک چیلنج تھا کہ اگر تم میں سے کسی نے اپنی عادتوں پر مجھے کاربند دیکھا ہو، یا اپنے رسموں کا مجھے پابند دیکھا ہو، یا اپنے طریقے عبادت میں مجھے شریک پایا ہو، یا اگر تم نے اپنے مختلف طریقہ حیات میں جس کو تم نے اختلاف کی وجہ سے دین کو ضائع کر کے اس میں نئی نئی چیزیں پیدا کی، اگر اس کا مجھے تم نے پابند دیکھا ہو تو تمہارے لیے صاف موقع تھا کہ محمد آج ہم کو روکتے ہو اور نبوت سے 40 سال تک، نبوت ملنے تک تو تمہارا بھی عمل یہی تھا، تم بھی یہی کرتے تھے، اسی طرح سے بت پرستی تھی، اسی طرح سے نذرانے چڑھتے تھے، اسی طرح سے تم طواف کرتے تھے، اسی طرح سے تم ہمارے رسوم کو ادا کرتے تھے، اسی طرح سے لات و منات و عزا کو مانتے تھے. قتل فیکم عمرا من قبلہ، میں تو ساری عمر تم میں گزار چکا ہوں، 40 برس، 63 سال کل عمر، جس میں 40 برس کو دلیل بنایا 23 برس کا، کہ 40 برس تم میں گزارا، ابھی عقل سے کام نہیں لو گے؟ کہنا ہے تو کہو، کہنا ہے تو کہو کہ آپ ایسے تھے. مگر نہیں، نہیں، میں زمانے ما قبل نبوت میں بھی اسی دین پر تھا، اسی شریعت پر تھا، کہ جہاں طہارت فکر و طہارت نفس میرے ساتھ تھی،
نبوت نے مجھے طاہر نہیں کیا. مبعوث ہونے نے مجھے پاک نہیں کیا جیسے کہ تم لوگ مشرک کلمہ پڑھ کے پاک ہوتے ہو. میں پہلے سے طاہر تھا, میں پہلے سے پاک تھا, اس لیے کہ میں نے کسی صنم کو کسی وثن کو سجدہ نہیں کیا, اور میں نے نہیں کیا. میرا سن 40 برس کا ہے, 40 برس کا. تو اب میں کسی کو اگر اپنا ساتھی بناؤں اور وہ کم سن بچہ ہو تو اس کے بچپن کا کیوں ذکر کیا جائے؟ اس لیے کہ بچپن میں بھی کبھی اس نے تمہاری طرح نہ عبادت کی, نہ طواف کیا, نہ اس طرح سے رسمیں ادا کی, نہ تمہارے وہ کاروبار میں شریک رہا. وہ تو میرے ساتھ رہا, میرے سینے پہ رہا. وہ تو میرے ساتھ رہا ہے, وہ میرے سینے پہ سوتا رہا ہے, اس نے میرے سینے پہ پرورش پائی ہے, میرے بستر پہ آرام کیا ہے, میرے ساتھ ساتھ رہا ہے. اس کی عادتیں وہی ہیں جو میری عادتیں, میری عادتیں. اس واسطے اس کے لیے تو تصور کفر کا نہیں ہے, تصور کفر کا نہیں ہے. اور میرے لیے اگر کسی مسلمان کلمہ گو نے یہ کہا کہ نبوت سے پہلے خاکم بدہن کفر تھا تو اس کا اسلام باطل ہے. اگر کوئی پیغمبر کے لیے قبل بعثت و نبوت کفر کی گفتگو کرے تو اس کا اسلام خدشے میں ہے. نہیں, وہ اپنی اسی شریعت پر ہیں کہ جو دین الہی مسلسل سلسلے کے ساتھ آ رہا ہے نسلن بعد نسلن, اور پیغمبر خاتم عمل کر رہے ہیں. تو اب جب یہاں تک گفتگو آئی تو پھر واپس ابراہیم کی اولاد میں اسماعیل, اسرائیل دونوں کا حکم ہے نماز کا. اسماعیل وصیت کرتے ہیں اپنی اولاد کو نماز کی اور زکات کی. اولاد اسماعیل میں ہاشم ہے, ہاشم کے بیٹے عبد المطلب ہیں. اولاد عبد المطلب میں ابو طالب اور عبداللہ ہیں. دیکھیے انجام کار پہ یہ کہنا کہ انہوں نے کلمہ نہیں پڑھا یہ اور بات, یہ اور بات. اس لیے کہ ظاہر ہے کہ ہمیشہ جن کو کتاب دی گئی ہے انہوں نے اختلاف کیا ہے اپنی بغاوت کی وجہ سے, اپنی اندرونی عداوت کی وجہ سے اختلاف کیا ہے, یہ اور بات. مگر کیا ابو طالب کے لیے بھی کسی نے یہ کہا, ابو سفیان نے, ابو جہل نے, ابو لہب نے, کیا ہو گیا ابو طالب؟ کل تک تو تم لات و منات و عزا کو مان رہے تھے. ارے کئی مرتبہ تو تم نے انسانوں کی قربانی دی, کئی مرتبہ انسان کا لہو تمہاری پیشانی پر آیا, اکثر مقام پر ہم نے تم کو برہنہ طواف کرتے ہوئے دیکھا. کوئی ہے نہیں. آخر میں کہنا مرنے کے بعد کہ کلمہ نہیں پڑھا ابو طالب نے, وہ اور بات ہے. مگر پیغمبر کا جو استدلال ہے وہ یہ کہ میری ماں سبق زندگی سے میری ماں باپ کی زندگی پہ استدلال کرو. بالکل اسی طرح ابو طالب کی اس زندگی کو دیکھو, اس زندگی کو دیکھو جو مکے میں گزری, مکے میں گزری. اور ابو طالب کی زندگی مختصر نہیں ہے, مختصر نہیں ہے, 50 سال تو نبی کی حفاظت کی ہے. پچاس
50 برس نبی کی حفاظت کی اور کبیر السن ہو کر بہت ضعیف ہو کے انہوں نے رحلت کی ابو طالب. تو لکھنے والے داستان گوئی کے لیے بہت سی باتیں لکھ سکتے تھے کہ وہ اس غزوے میں ابو طالب یا اس جنگ میں ہمارے ساتھ حرب بسوس میں تھے، جاہلیت کی لڑائیوں میں تھے، جاہلیت کی رسموں میں تھے، اور اس طرح سے انہوں نے بھی نظریں دی تھیں، بتوں کو چڑھاوے چڑھائے تھے، بتوں کے لیے انہوں نے منتیں مانی تھیں. کسی مقام پہ کچھ نہیں کہا، کچھ نہیں کہا، اور ایسا معلوم ہوا کہ ایک مرتبہ نبی صاحب وحی ہوئے اور لوگوں نے ابو طالب سے کہا کہ یہ کیا کہہ رہا ہے آپ کا بھتیجا، یہ بھتیجا آپ کا کیا کہہ رہا ہے، آپ اس بھتیجے کو سمجھاتے کیوں نہیں ہیں؟ تو ابو طالب نے کہا علم تعلمو، کیا تم کو علم نہیں ہے؟ ان ابننا لا مکذب لدینا ولا نعبا بقول الاباطل، ہمارا بچہ کبھی ہمارے گھرانے میں جھٹلایا نہیں گیا. دیکھیے لفظ مکذب، مکذب یعنی بچہ جھوٹا ہے یہ نہیں کہا، ہمارا بچہ جھوٹا نہیں ہے یہ نہیں کہا، یہ کہا کہ ہمارا بچہ کبھی جھٹلایا نہیں گیا ہمارے گھرانے میں، ہمارے بچے کی کسی نے تکذیب نہیں کی. علم تعلم ان ابننا، یہ ابو طالب ہیں کائنات اولین و آخرین میں جو محمد کو کہیں علم تعلم ان ابننا، میرا بیٹا. عبداللہ کو تو موقع نہیں ملا کہنے کا، ایک ابو طالب ہی تھے جو کہہ رہے تھے کہ علم تعلم ان ابننا لا مکذب لدینا ولا نعبا بقول الاباطل، اور باطل پرستوں کی باتوں کی ہم کو پرواہ بھی نہیں ہے. تو سوا محمد کے جس کی نگاہ میں سب باطل ہو، محمد کے جس کی نگاہوں میں سب باطل ہو، اس کے حق پرستی کا کیا کہیں، اس کی حق پرستی کا کیا کہیں. یہی وہ منزل ہے کہ جہاں جہاں نماز کی آیتیں بنی اسرائیل میں آئیں، وہاں اس آیت پر یہ ختم ہوا، وہ جاؤ الحق وزہق الباطل ان الباطل کان زہوقا، حق آیا باطل گیا، باطل کو جانا ہی چاہیے، باطل کو جانا ہی چاہیے. اس جھگڑے کو بار بار اٹھایا نہیں جاتا، نہیں اٹھایا جاتا، مگر کیا کریں، اگر بے سب سے گفتگو مقصود ہے، اگر پیغمبر کے آغاز نبوت سے گفتگو مقصود ہے، اگر پیغمبر کی مکی زندگی سے گفتگو مقصود ہے، اور مکی زندگی کے 10 برس وحی پہ وحی آ رہی ہے، اکثر قرآن نازل ہوا ہے اس دور میں، مدینہ میں کچھ کم سورے باقی رہ گئے ہیں، 114 سوروں میں سے اکثر قرآن نازل ہو چکا ہے ابو طالب کے سامنے، ایسے موقع پہ ابو طالب کہتے ہیں علم تعلم ان ابننا لا مکذب لدینا ولا نعبا بقول الاباطل وميزان عدل وميزان عدل لا يقيس شعيرة ووزان صدق وزنه غير غائل، میرا بیٹا ترازو ہے، عدل کا ترازو ہے،
اور ایسا جلا دوں جو ذرہ برابر بھی اگر اونچ نیچ ہو تو بتا دے کہ کون کس مقام پر ہے. اور پھر وزان و صدقن, وہ صدق کا تولنے والا جس کے خود وزن میں ذرہ برابر فریب نہیں غلطی نہیں. وزان صدق میزان عادل, یہ ابو طالب کے اصطلاحات ہیں ختمی مرتبہ کے لیے. وزان صدق میزان عادل. تو اب اس منزل پر میں چاہ رہا تھا کہ ایک بات اور واضح ہو جائے تو ہم اس سلسلے کو آگے بڑھائیں. وہ یہ کہ ممکن ہے شریعت موسوی میں نماز کی صورت کچھ اور ہے, ممکن ہے شریعت ابراہیمی میں نماز کے لیے کچھ اور احکام یا زیادہ رکاتے ہوں, مگر معراج کی آیت کے بعد اس حکم کا آنا یہ بتلاتا ہے کہ جب معراج میں گئے تو یہ کہتے ہوئے گئے کہ میری امت کمزور ہے, میری امت کمزور ہے, تعداد نمازوں کی کم ہو جائے. اور موسیٰ نے سفارش کی, امام سید الساجدین صلوات اللہ وسلامہ علیہ فرماتے ہیں زید شہید کو کہ میرے جد نے ایک نبی اولو العزم کی سفارش کو رد نہ کرنا چاہا, وہ سفارش جو خود پیغمبر کی امت کے لیے ہو رہی تھی, اور اس لیے معروضہ کیا کہ اگر کمی ہو تو بہتر ہے. کہا ہاں ہاں اب پانچ نمازیں ہوں گی, پچاس کی جگہ پانچ نمازیں ہوں گی, مگر اس شرط سے ہوں گی من جا بالحسنت فلہو عشر امثالہا, ہر نیکی کا بدلہ دس نیکیوں میں جائیں گے, پانچ کوئی پڑے گا تو پچاس کا ثواب. اور اس کے بعد ایک مرتبہ ارشاد ہوا سورہ بقرہ میں واستعینوا بالصبر والصلاۃ, مدد مانگو صبر سے اور صلاۃ سے, وانھا لکبیرۃ الا علی الخاشعین, یہ گراں ہیں بہت گراں ہیں مگر خضوع و خشوع رکھنے والے ہمیشہ مدد مانگتے ہیں, صبر سے اور صلات سے مدد مانگتے ہیں. عجیب بات, سواد سواد مرموز ہے, سواد والقرآن ذی الذکر. محی الدین عربی کہتے ہیں اسماء قطنی مرتبت میں ایک نام ہے سواد, سواد قرآن کی قسم, سواد سورۃ محمد ہے. دیکھیے صبر اور صلات دونوں سواد سے ہیں, اور مدد مانگو صبر اور صلات سے بلاغت قرآن دیکھیے, مدد مانگو صبر سے اور صلات سے. اب اگر کوئی مجسم کہیں صبر ہو تعویل پہ بحث نہیں کر رہا ہوں, میں آپ کے عقل سے اپیل کر رہا ہوں, صبر سے مدد مانگو. واستعینوا ایاک نعبد ویاک نستعین, تجھی تیری عبادت کرتے ہیں, تجھ سے مدد چاہتے ہیں. حکم رہا ہے واستعینوا بالصبر والصلاۃ, صبر و صلاۃ سے مدد مانگو. صبر صبر ارشاد فرمایا اپنے آپ کو آزمائش میں لا کر اپنے آپ کو ابتلا کی منزل پر لا کر ثابت قدم رکھنا,
معصوم فرماتے جیسے حالت صوم. اس لیے صبر کا دوسرا نام صوم پھر صاد. اسی لیے آپ دیکھتے ہوں گے آپ صلاۃ و صوم نہیں کہتے لغت میں، یہ اپنی گفتگو میں صوم و صلاۃ کہتے. پہلے صوم پھر صلاۃ. پیغمبر فرماتے ہیں صوم صوم مشکل ہے، مشکل ہے اس پر قیام، مشکل ہے اس پر قیام، مگر یہ کہ وہ جو میرا ہو جاتا ہے، وہ جو میرا ہو جاتا ہے، وہ جس کو میں پسند ہوں، وہ صوم کو کبھی ترک نہیں کرے گا. اب پھر ایک مرتبہ تذکرہ، اب تک یہ گفتگو تھی صلاۃ پہلے ہے، زکات پہلے ہے، اور صوم کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم، تم پر روزے کو اس طرح سے واجب کیا ہے جیسے تم سے پہلوں پر روزہ واجب تھا. تو اب صوم بھی ہے، صلاۃ بھی ہے، زکات بھی ہے. دیکھا آپ نے، شریعت ایک دھارا ہے کہ آہستہ آہستہ وہ تکمیل پہ جا رہا ہے. یہ شریعت کامل ہوتے جا رہی ہے، اس دن جا کے کامل ہوگی. الیوم اکمل لکم دینکم. صوم پہلے سے ہے، صلاۃ پہلے سے ہے، زکات پہلے سے ہے. کل فرصت ملے گی تو عرض کروں گا جہاد قتال. قرآن مجید میں آیتیں موجود ہیں کہ انبیاء کے ساتھ کتنے ان کے احباب تھے جنہوں نے جہاد میں شرکت کی. ایک مشہور آیت، اور پھر آپ کے پاس تو کھلی آیت موجود ہے، قتلا داؤد و جالوتا، اور داؤد نے جالوت کو کھلی جنگ میں قتل کر دیا. تو جہاد بھی ہے پہلے، جہاد بھی ہے پہلے. ابراہیم نے گھر بنایا ہے اور آواز آ رہی ہے تہرا بیتیا للطائفین والعاکفین، باپ بیٹے مل کے میرے گھر کو طواف کرنے والوں اور اعتکاف کرنے والوں کے لیے طاہر کرو. حج بھی آئے. اب آپ دیکھ رہے ہیں، یعنی ساری چیزیں پہلے سے موجود ہیں، صرف صورتیں بدلی ہوں گی، کچھ فارم میں تبدیلی ہوگی. آہستہ آہستہ مکمل کیا جا رہا ہے، یعنی حروف تہجی پہلے سے ہیں. اب بچے کو حروف تہجی پڑھائیے اور پھر مفرد لفظیں پڑھائیے، مرکب جملے پڑھائیے، قواعد بتلائیے، اور اس کے بعد جیسے جیسے کمال پہ پہنچے تو زبان کا ادیب بنا دیجئے، مگر حروف تہجی سے تو باہر نہیں ہے. تو دین کی بنیاد موجود ہے، ان الدین عند اللہ الاسلام، اللہ کے نزدیک دین اسلام، اللہ کے نزدیک دین اسلام. اور پھر نماز، روزہ، حج، زکات، جہاد، ان سب امور پہ گفتگو ہو چکی، ان سب امور پہ گفتگو ہو چکی کہ پہلے سے کسی نہ کسی صورت میں یہ موجود ہیں. اور اس کے بعد یہ سارے اجزاء ہیں اسلام کے، اسلام کے. اور اسلام دین حق ہے، دین حق ہے. تو اب جہاں کہیں بھی یہ اجزاء ہوں گے اسلام ہوگا، اسلام ہوگا. قبل نبوت 40 برس اسلام رہا،
نبی سے پہلے ان کے گھر میں اسلام رہا، ان سے پہلے ان کے اجداد کے پاس اسلام رہا، مگر نبی کچھ اور کہتے ہیں۔ نبی کہتے ہیں بعثت ہے تو نبی پہلا مسلم ہے، اولیت کسی اور کے لیے نہیں ہے۔ اس لیے پہلے کون مسلمان ہوئے، پہلے کون مسلمان ہوئے، یہ اس جھگڑے میں آپ پریشان نہ ہو، آپ پریشان نہ ہو۔ نبی نے فیصلہ کیا، قرآن نے فیصلہ کیا کہ نبی کی موجودگی میں کوئی پہلا مسلمان ہے ہی نہیں۔ صلاتی و نزکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین، میری نماز، نماز سے شروع ہے، اور میری عبادتیں، مناسک، نسکی، میرا طریقہ عبادت، میرا مسلک، میرا کیش، میرا طریق، محیایا و مماتی، میری زندگی، میری موت، اللہ ہی کے لیے ہے جو عالمین کا رب ہے۔ میری نماز کو تم دیکھ رہے ہو، دیکھو، ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین، میری نماز، میری عبادتیں، میری زندگی، میری موت عالمین کے رب کے لیے ہے۔ بذالک امرت، اسی کا مجھے حکم دیا گیا، انا اول المسلمین۔ اب یہ قرآن کی موجودگی میں وہ کون ہے بحث کرنے والا کہ پہلا مسلمان کون ہے؟ قرآن کی موجودگی میں بحث ہوتی ہے؟ قل ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین بذالک امرت و انا اول المسلمین۔ اول المسلمین، اگر روز عزل ہے تو نبی پہلا مسلم ہے، اگر روز بعثت ہے تو نبی پہلا مسلم ہے، اولیت کسی اور کے لیے نہیں ہے۔ اس لیے پہلے کون مسلمان ہوئے، پہلے کون مسلمان ہوئے، یہ اس جھگڑے میں آپ پریشان نہ ہو، آپ پریشان نہ ہو۔ نبی نے فیصلہ کیا، قرآن نے فیصلہ کیا کہ نبی کی موجودگی میں کوئی پہلا مسلمان ہے ہی نہیں۔ صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین، میری نماز، نماز سے شروع ہے، اور میری عبادتیں، مناسک، نسکی، میرا طریقہ عبادت، میرا مسلک، میرا کیش، میرا طریق، محیایا و مماتی، میری زندگی، میری موت، اللہ ہی کے لیے ہے جو عالمین کا رب ہے۔ اسی کا مجھے حکم دیا گیا، اور میں پہلا مسلم ہوں، انا اول المسلمین۔ اب اگر ابراہیم یہ کہیں اور اسماعیل یہ کہیں کہ تیرے حکم پر گھر بنایا، یہ ہمارا عمل تھا، یہ ہماری محنت تھی، اب وقت دعا ہے، اور دعا یہ، ربنا واجعلنا مسلمین لک، پروردگار ہم دونوں کو مسلمان بنا، ومن ذریتنا امتا مسلمتا لک،
ہماری ذریت میں ایک امت مسلمہ پیدا کر، وابعث فیہم، اور اس ذریت مسلمہ میں مبعوث کر، رسولا منہم، ان میں سے ایک رسول۔ تو مطلب یہ کہ اگر ڈیٹیریوریشن ہو گیا، اگر زوال آ چکا، اگر دین کی صورت بدل چکی، تو پھر بھی کچھ ایسے افراد موجود تھے قرآن مجید کے حکم کے بموجب کہ جو وکلاء انبیاء تھے، جو وکلاء انبیاء تھے، جو سفراء انبیاء تھے، جو اوصیاء انبیاء تھے، جو ابواب انبیاء تھے، جنہوں نے یہ طے کر لیا تھا کہ ہم اس حق کو صدق کو جانے نہ دیں گے، اسی میں ایک رسول آیا، اسی میں ایک رسول آیا۔ تو اب آپ نے دیکھا، دعا کر رہے ہیں، ربنا واجعلنا مسلمین لک، پروردگار ہم دونوں کا مسلمان، اور حضرت یعقوب اپنے بچوں کو مرتے وقت وصیت کر رہا ہوں، بچوں کو مرتے وقت وصیت کر رہے ہیں، لا تموتن الا وانتم مسلمون، تم نہ مرنا جب تک مسلمان نہ ہو جاؤ، یعنی غیر مسلم حالت میں، غیر اسلام حالت میں کبھی موت نہ آئے، اسلام کے ساتھ موت آئے۔ تو اب یعقوب کی اولاد مسلم، ابراہیم و اسماعیل مسلم، اور پھر حضرت نوح پہلا نبی العظم، وہ کہہ رہا ہے کہ پروردگار میں تسلیم کی راہوں پر ہوں، میں نے بھی تجھے تسلیم کیا ہے، میں بھی مسلم ہوں، مجھے صرف یہ پوچھنا ہے کہ اب ابراہیم اول المسلمین ہیں یا ختمی مرتبہ، اسماعیل اول المسلمین ہیں یا ختمی مرتبہ، نوح اول المسلمین ہیں یا ختمی مرتبہ۔ اگر آیت صرف زمانے کے اعتبار سے ہے تو، اور اگر حقیقت کے اعتبار سے ہے تو نور کے عالم میں بھی، نور کے عالم میں بھی جب اس کو بنایا تو وہ اول المسلمین تھا۔ اب جب وہ اول المسلمین تھا نور، تو تقسیم ہونے سے پہلے اول المسلمین تھا، نور تقسیم نہیں ہوا تھا اور اول المسلمین تھا۔ مطلب یہ کہ اس نور کی جہاں جہاں تقسیم ہے، آپ مجھے سمجھ سکے، میں پھر سمجھاؤں گا، نور تقسیم ہونے سے پہلے اول المسلمین تھا، مطلب یہ اس نور کی جیسے جیسے تقسیم ہو، اس میں کا ہر تقسیم شدہ حصہ اول المسلمین۔ اس معنی میں اگر آپ کہتے ہیں علی پہلے مسلمان تھے تو مجھے منظور ہے، اگر اس معنی میں کہتے ہیں مسلم اول شہ مردان علی، مسلم اول شہ مردان علی، عشق را و سرمایہ ایمان علی، تو ایسی منزل پر وہ اس کا گھرانہ مسلم اول۔ تو جہاں جہاں تقسیم جا رہی تھی نور کی حیات پیغمبر میں، تو پیغمبر نے دیکھا کہ یہ نور کتنے حصوں میں تقسیم ہوا، تو پھر ایک جگہ کر کے چادر تطہیر میں بتلایا یہ سب پہلے مسلم، Yeah.
کے حصوں کو ایک جگہ کیا، اور جب ایک جگہ ہوتی ہیں شعائیں تو پھر اس میں جدائی نہیں ہوتی، سب ایک ہو جاتی ہیں۔ تو چادر تطہیر سے ایک ہی شعاع نکل رہی تھی، تھے پانچ، ایک ہی شعاع نکل رہی تھی، ہم فاطمہ و ابوہا و بعلہا و بنوہا۔ خداوندا ہم کو کامل ایمان، پروردگار واسطہ محمد و آل محمد کا، مملکت پاکستان کی حفاظت۔